बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तंजीम अली और मेरे साथ मौजूद हैं ईसा नकवी। सुहेल आफरीदी साहब के ऊपर जो सेक्शंस लगाई गई हैं वो सेक्शंस क्या क्या अट्रैक्ट कर सकती हैं वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि जो बात हुई है इलेक्शन कमीशन में कुछ रिपोर्टर से, वो बता रहे हैं कि मामला बहुत ज़्यादा संगीन हो सकता है। पहले मैं आपको बता देता हूं कि इलेक्शन कमीशन ने जो प्रेस रिलीज जारी की है उस प्रेस रिलीज में क्या कहा गया है, फिर हम देखेंगे कि सुहेल आफरीदी के दो स्टेटमेंट्स हैं। एक है जिसमें वो अपनी क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं कि मेरे कहने का क्या मतलब था, और फिर वो अमलन एक और तरीके से वही काम कर रहे हैं जो काम करना वो भूल गए थे, कैंपेन करना। पहले देखें कि इलेक्शन कमीशन ने प्रेस रिलीज क्या जारी किया। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि जनाब तर्जुमान इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी प्रेस रिलीज में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा जनाब सुहेल आफरीदी की हवेलियां जलसे के खिताब के दौरान दिए गए बयान, जिसमें उन्होंने ज़िलाई इंतज़ामिया, पुलिस और इलेक्शन में तैनात अमले को धमकाया और जलसे में मौजूद, ये इलेक्शन कमीशन की जो प्रेस रिलीज़ है, ये प्रेस रिलीज़ ही गायब हो गई है। ये अभी मैं देख रहा हूँ कि ये गालिबन डिलीट हो गया है लिंक। तो अब आगे आ जाते हैं जनाब। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से सरकारी मुलाजमीन को धमकियों पर सेक्रेटरी दिफा और दाखिला से नोटिस लेने की दरख्वास्त कर दी। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव के गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से NA-18 में ज़िमनी इंतखाबात का इनेकाद मुश्किल हो गया है। ज़िला इंतज़ामिया, पुलिस और इलेक्शन ड्यूटी पर मामूर अमले और वोटर की जान को खतरा लाहक हो गया है। तर्जुमान ने कहा कि डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर, RO और इंतखाबी अमले, वोटर और पब्लिक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। प्रिजाइडिंग ऑफिसर की पोलिंग स्टेशन की तरफ से इलेक्शन के बाद RO ऑफिस की जानिब से रवानगी के वक्त सिक्योरिटी के इंतजाम किए जाएँ। प्रिजाइडिंग ऑफिसर और इलेक्शन मवाद को नकलो हरकत के दौरान तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। किसी फ़र्द, पब्लिक ऑफिस होल्डर ने इलेक्शन के पुरअमन इनकाद में मुदाखलत की कोशिश की तो सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। इलेक्शन कमीशन ने चीफ सेक्रेटरी जो खैबर पख्तूनख्वा हैं उनको ख़त लिखा। इलेक्शन कमीशन ने चीफ सेक्रेटरी KP शहाब अली शाह को ख़त लिखकर हिदायत की कि वज़ीर-ए-आला NA-18 हरीपुर में उम्मीदवार के इलेक्शन मुहिम का हिस्सा बने। उम्मीदवार उमर अयूब की अहलिया हैं। वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी की तकरीर इलेक्शन एक्ट के खिलाफ है। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक वज़ीर-ए-आला मुहिम में हिस्सा नहीं ले सकते। ख़त में कहा गया है कि वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा ने डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया, पुलिस और इलेक्शन हुक्काम को धमकी दी। इलेक्शन एक्ट वज़ीर-ए-आला को धमकाने, उकसाने या ऐसी ज़बान इस्तेमाल करने से रोकता है, जबकि वज़ीर-ए-आला की तकरीर के दौरान मफरूर मुजरिम उमर अयूब भी साथ खड़ा था। ख़त में कहा गया है कि सूबाई इलेक्शन कमिश्नर को पहले ही IG और चीफ सेक्रेटरी से मुलाकात की हिदायत दी है। इजलास में चीफ सेक्रेटरी और IG पुलिस खुद भी शरीक हों और मजीद एक्शन के लिए रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन को भेजी जाए। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी दिफा को खतूत लिखकर कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ एग्जीक्यूटिव के फेल की वजह से इलेक्शन कमीशन अफसरान की ज़िंदगी को खतरा लाहक हो गया है। आप इस सूरत हाल का फौरी नोटिस लें। ख़त में सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने कहा कि पुरअमन इलेक्शन के इनकाद के लिए 23 नवंबर को हल्के में सिविल आर्म्ड फोर्सेज और पाक फौज तैनात की जाए। तो NA-18 हरीपुर में अब इलेक्शन के इनकाद के लिए फ़ौज भी तैनात होगी। और इस सारी सूरत हाल पर सुहेल आफरीदी साहब ने जो तबसरा किया वो मैं आपको सुनवा देता हूँ, दोनों तबसरे, और फिर कॉज लिस्ट को देखेंगे। और जो मेरी बात हुई है इलेक्शन कमीशन में कुछ रिपोर्टर्स के साथ, उन्होंने इसकी जो तफसीलात बताई, और फिर रात गए जो इजलास हुआ है KP हाउस इस्लामाबाद में, सुहेल आफरीदी ने वापस जाना था, वो वापस नहीं गए और उन्होंने एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा और सलमान अकरम राजा से जो मुशावरत की और उसमें जो राय सामने आई है वो सामने रखेंगे। पहले सुने अडियाला जेल के बाहर इसी मामले पर वजाहत करते हुए सुहेल आफरीदी ने क्या कहा। मुल्क को, कौम को नुकसान देते हैं। अच्छा, कल जो मेरे बयान को गलत रंग दिया गया, सियाक व सबाक से हट कर दिया, वो तमाम मीडिया पर शाया किया गया, वहां पर जो है मेरी अगर पूरी तकरीर आप सुने तो मैंने कहा कि जिस दिन से इलेक्शन अनाउंस हुआ है आज तक मैंने किसी एडमिनिस्ट्रेशन को या पुलिस को कॉल नहीं की कि आप लोगों ने जो है फलाने को सपोर्ट करना है या फलाने के अगेंस्ट जाना है। लेकिन मैंने कल हिदायत दी है, मैंने वहां कहा है कि आप लोगों ने धांधली को रोकना है। मैंडेट पर डाका गैर आईनी काम है और जो गैर आईनी काम करता है उस पर आइन से बगावत का पर्चा होता है आर्टिकल 6 के तहत, और आर्टिकल 6 में जो सजाएं हैं उनकी बात मैं कर रहा था, लेकिन उसको जो है गलत रंग दिया गया। हम जो है वो आइन और कानून के दायरे में रहकर अगर अपने लिए अपने हक मांग रहे हैं तो हम जो है वो ऐसा काम नहीं करेंगे जो आइन और कानून के दायरे से बाहर है। अच्छा, ये बात की और फिर
جو ان کے سر پر منڈلاتی ہوئی سیاسی موت ہے اس کی آنکھوں میں انہوں نے آنکھیں ڈالی اور پھر انہوں نے وہ کام کیا جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ چھیڑ چھاڑ کی ہے انہوں نے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے. 17 سیکنڈ کا کلپ ہے، سنیں. لیکن میں نے کل کے بیان میں کہا کہ دھاندلی نہیں ہونی چاہیے. میں نے یہ نہیں کہا کہ عمر ایوب صاحب کی جو اہلیہ ہے اس کا شہر ناز عمر ایوب نام ہے اور اس کا انتخابی نشان جو ہے وہ کیتلی ہے. آپ نے کیتلی کو ووٹ دینا ہے، کسی اور کو ووٹ نہیں دینا. میں نے یہ نہیں کہا. میں نے کہا کہ دھاندلی نہیں ہونی چاہیے، لیکن انہوں نے جو ہے وہ چیز میرے گلے ڈال دی ہے. تو ٹیکنیکلی انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ تحریک انصاف کی کون امیدوار ہے اس حلقے میں. عمر ایوب صاحب کی اہلیہ، ان کا نام کیا ہے، ان کا انتخابی نشان کیا ہے. انہوں نے کہا میں نے یہ نہیں کہا کہ ان کا نام یہ ہے، میں نے یہ نہیں کہا کہ ان کا انتخابی نشان کیتلی ہے، میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے اس پہ مہر لگا کے ان کو کامیاب کرانا ہے یا ان کو ووٹ ڈالنا ہے. میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کہا. تو یہ کہتے کہتے وہ یہ سارا کچھ کہہ گئے. اس کے بعد الیکشن کمیشن سے جو جاری ہوتا ہے جس میں جو کاز لسٹ جاری ہوتی ہے، اس کاز لسٹ میں آپ دیکھیں کہ کون کون سی سیکشن جو ہے وہ لکھی گئی ہے. کاز لسٹ میں ایک ہی جو ہے وہ مقدمہ ہے، نوٹس انڈر آرٹیکل 218(3) آرٹیکل 218(3) آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ریڈ ود سیکشن 4, 8C, 15, 170, 175, 180 اینڈ 234 آف دی الیکشن ایکٹ 2017. یعنی الیکشن ایکٹ 2017 کی یہ وہ دفعات ہیں جن کے تحت نوٹس کیا گیا ہے سہیل آفریدی صاحب کو اور وائلیشن آف دی کوڈ آف کنڈکٹ ایشوڈ بائی دی کمشنر فار کنڈکٹ آف بائی الیکشن ان NA 18 ہری پور. اور اس میں 2 لوگوں کو یہ نوٹس جاری کیا گیا ہے، سہیل آفریدی صاحب کو چیف منسٹر خیبر پختونخوا اور سحر ناز عمر ایوب خان صاحب کی اہلیہ جو کنٹیسٹ کر رہی ہیں NA 18 ہری پور کا انتخابی مارکہ. اب لوگوں کے ذہن میں یہ سوال موجود ہے کہ کیا اس کے نتیجے میں سہیل آفریدی صاحب کے خلاف کیا کارروائی ہو سکتی ہے اور ساتھ میں کیا عمر ایوب صاحب کی اہلیہ ان کو بھی الیکشن کی دوڑ سے ٹیکنیکلی اس وجہ سے ناک آؤٹ کیا جا سکتا ہے، باہر کیا جا سکتا ہے. تو میں نے الیکشن کمیشن کور کرنے والے رپورٹرز فہیم اختر صاحب سے بھی بات کی، نوشین یوسف صاحبہ سے بات کی. انہوں نے جو تفصیلات بھیجی ہیں انہوں نے کہا کہ یہ جو کیس ہے اس کو آپ اس تناظر میں نہ لیں کہ اوریجنلی بائی دا بک اسٹینڈرڈ پریکٹسز اور اس سارے معاملے پر ہوگا. سیاسی معاملات بھی بہت ہیں. اگر تو یہ مقصود ہوا، وہ جو میں نے آپ کو قصہ سنایا بادشاہ کا کہ سزا دینی ہے تو پھر سزا دینے کے لیے اس کیس میں جان بھی پڑ جائے گی اور انف مواد موجود ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر کوئی فیصلہ سنا دیا جائے. انہوں نے جو فائنڈنگز ہیں ان آرٹیکلز کے جن کے حوالے سے جن سیکشنز کے حوالے سے یہ نوٹس جاری کیا گیا، آئین کا آرٹیکل 218(3) کے تحت الیکشن کمیشن کو انتخابی بدعنوانی یعنی کہ کرپٹ پریکٹسز ان الیکشن کی روک تھام کے لیے ضروری اقدامات کرنے کا آئینی حق اور اختیار حاصل ہے. آرٹیکل 218(3) کو الیکشنز ایکٹ کے چیپٹر 10 کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے تو الیکشن کمیشن کو یہ قانونی جواز بھی حاصل ہے کہ وہ انتخابی عمل کے دوران کرپٹ پریکٹسز میں ملوث شخص کو نااہل قرار دے سکتے ہیں. یعنی سہیل آفریدی صاحب کو ان کی اپنی نشست سے بھی نااہل قرار دیا جا سکتا ہے، وچ مینس کہ پریکٹیکلی ہی ول ناٹ بی چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا. کابینہ تحلیل اور حکومت ختم، اس کے بعد آپ نیا وہاں پر چیف منسٹر الیکٹ کریں اور نئی کابینہ بنائیں. الیکشن کمیشن ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر بلا امتیاز و بلا تخصیص ہر امیدوار اور عہدیدار کے خلاف کارروائی کرتا ہے. یہ الیکشن کمیشن کے سورسز نے رپورٹرز کو بھیجا. پھر اس کی بنیاد پر جو خبریں چلی ہیں کہ الیکشن کمیشن انتخابی عمل کے دوران انتخابی بدعنوانی میں ملوث شخص کو نااہل قرار دے سکتا ہے. ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر بلا امتیاز ہر امیدوار اور عہدیدار کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے. ضابطۂ اخلاق اور الیکشن ایکٹ کی خلاف ورزی کا معاملہ الیکشن کمیشن میں زیر غور آیا. ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن کو انتخابی بدعنوانی روکنے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کا آئینی اختیار حاصل ہے. پھر آگے جو ہے وہ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر بلا امتیاز کارروائی کی جاتی ہے. ذرائع نے بتایا کہ سینیٹر طلال چودھری کے خلاف ضابطۂ اخلاق کی صریحاً خلاف ورزی پر نوٹس جاری کیا گیا. سینیٹر طلال چودھری کو PP 116 کے دورے پر اور ضابطے کی خلاف ورزی پر نوٹس بھجوایا گیا. ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر فیصل آباد نے طلال چودھری کے خلاف انتخابی ضابطۂ کار کی پامالی پر کارروائی کی. سینیٹر رانا ثناء اللہ کو بھی PP 116 میں ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر نوٹس جاری کیا گیا. رانا ثناء اللہ نے اپنے داماد رانا احمد شہریار کی انتخابی مہم میں حصہ لے کر ضابطۂ اخلاق کی مبینہ خلاف ورزی کی.
تو یہ ساری چیزیں تو موجود ہیں، لیکن اس کے اوپر پھر جو کے پی ہاؤس اسلام آباد میں باقی لوگ تو جو گزشتہ رات اس سے ایک رات پہلے کے پی ہاؤس پہنچے تھے اڈیالہ جیل جانے کے لیے، اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے پہنچنا تھا، وہ تو واپس پشاور روانہ ہو گئے، لیکن سہیل آفریدی صاحب رات کو وہیں موجود تھے۔ انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل کو، خیبر پختونخوا، ان کو بلایا، سلمان اکرم راجہ صاحب، اور اس معاملے پر کئی گھنٹے مشاورت ہوتی رہی کہ یہ کیس کتنا سیریس ہے اور کیا حکمت عملی ہونی چاہیے پاکستان تحریک انصاف کی، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی، اور اس میں جو رائے سامنے آئی تھی اس کی بنیاد پہ مجھے لگتا یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب آج دن 12 بجے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں پیش نہیں ہوں گے۔ ان کی بجائے یا تو ایڈوکیٹ جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب، ان دونوں میں سے کوئی، یا کوئی اور وکیل، اس کی ذمہ داری لگائی جائے گی، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پیش ہوں گے، اور ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید 2 دن کے بعد اتوار کے دن 23 نومبر کو انتخابی مارکہ ہے، انتخابی مارکہ جب گزر جائے گا اس کے بعد معاملات ٹھنڈے ہو جائیں گے، یہ کیس کہیں پس پشت چلا جائے گا یا اس کے اوپر اس طریقے سے کارروائی شاید نہ ہو، تو اس کو تھوڑا سا ڈیلیئنگ ٹیکٹک اس میں جو ہے وہ استعمال ہو سکتا ہے آج۔ ابھی اگین یہ فائنل ڈیسیجن نہیں ہے، نہ اس کے حوالے سے کوئی ایسی تفصیل سامنے آئی ہے، لیکن قرینز قیاس یہی ہے کہ ایسا ہوگا۔ اس صورت میں الیکشن کمیشن آف پاکستان یک طرفہ کارروائی اگرچہ نہیں کر سکتا، لیکن یہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس سے یہ بعید نہیں ہے کہ یہ یک طرفہ کارروائی بھی کر لے، کیونکہ ہم اس کا there is enough evidence گزشتہ 3.5 سال میں کہ جو موجودہ الیکشن کمیشن ہے وہ پارٹیزن ایکٹ کر رہا ہے تحریک انصاف کے خلاف، جو اس کی پریس ریلیزز ہیں، جو ذرائع سے چیزیں چلائی جاتی ہیں، جو ان کا موقف سپریم کورٹ آف پاکستان میں رہا ہے، جو عام انتخابات کے انعقاد میں ڈیلے کیا گیا تھا اس میں جو ان کے موقف آتے رہے، وہ سارے کا سارا ایسا ہے کہ جس میں تحریک انصاف جو ہے وہ ٹارگٹ ہوئی ہے، ان کے بڑے شکوے ہیں۔ تو امپورٹنٹ ہوگا کہ آج کا دن الیکشن کمیشن 12 بجے کیا کارروائی کرتا ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ یہ کیس سہیل آفریدی کے خلاف ان کی نااہلی تک جاتا ہے یا پھر اس سے پہلے معاملہ کہیں رفع دفع ہوگا۔ بہت شکریہ احسان نقوی صاحب آپ کے تجزیے کا، ہمیں اجازت دیں، اللہ اگلی ویڈیو حافظ۔ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔